हमने इस दफ़ा ये तय किया कि सरकार की प्रेजेंस सिर्फ इस हद तक होगी कि हम यहाँ बैठ के फैसिलिटेट करेंगे। और आज आप उसको यकीनी तौर पे इस पूरे फंक्शन में जहाँ भी कवर करेंगे, आप सिर्फ इसी नज़रिए से देखेंगे कि मुसद्दिक मलिक साहब, जाम कमाल साहब, तारड़ साहब और बाकी हमारे मिनिस्ट्रान हर जगह हम जा रहे हैं और बिज़नेस कम्युनिटी को देख रहे हैं कि क्या ये फैसिलिटेट है या नहीं है, इनकी इंटरेक्शन हो रही है नहीं हो रही है। और आपको बड़ी खुशी होगी इस बात से कि अभी इनके मिनिस्टर साहब जो बात कर रहे थे, उन्होंने कहा जी आपको हैरत होगी कि हम तो एक पूरे चार्टर जहाज़ में भर के सारे बिजनेसमैन आ गए, हमारे पास तो इतनी बड़ी फहरिस्त है कि कुछ लोग कमर्शियल फ़्लाइट से भी फ़्लाइट लेके पाकिस्तान पहुंच गए इस प्रोग्राम के लिए। देखें, 2 महीने की हुकूमत और इतने सारे अमूर पे काम करना, रिफॉर्म हम किस चीज़ में ला रहे हैं। आज प्राइम मिनिस्टर साहब कराची में बिज़नेस कम्युनिटी से मिले, लाहौर में मिले, इस्लामाबाद में कई मीटिंग्स की। किन चीज़ों पे की हैं? FBR रिफॉर्म्स, एनर्जी रिफॉर्म्स, टैरिफ के हवाले से चीज़ें हैं, काम को आसान करने का तरीक़ेकार हो, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनीज़ को फैसिलिटेट करना, उनके बहुत सारे जो ड्यूज़ हैं उनको क्लियर करना। ये सारी वो चीज़ें हैं जो शायद ही किसी गवर्नमेंट ने इतनी तेज़ी के साथ, सिंसेरिटी के साथ की होंगी। बहुत शुक्रिया मुसद्दिक साहब। मैं आपकी ही बात को आगे ले जाऊंगा। देखें, सबसे ज़रूरी चीज़ जो आज दुनिया में पाई जाती है वो मईशत है। आज के दौर में मईशत फ़ॉरेन पॉलिसी बनाती है। आज के दौर में मईशत कौमों को और मुल्कों को एक इस्तेकाम देती है जिस पे वो अपनी फ़ॉरेन पॉलिसी या अपनी कमिटमेंट को दुनिया में एक रिस्पेक्टफुल अंदाज में आगे ले जाते हैं। पाकिस्तान में मैं ये नहीं कहूँगा कि ये आज पहली दफ़ा ये इस तरह का कोई एक तरीक़ेकार हो रहा है जो पहली दफ़ा हमने किया है, लेकिन एक नज़रिए में ये पहली दफ़ा हुआ है। और वो नज़रिया ये है कि माजी में भी डेलीगेशंस आई हैं, माजी में भी विज़िट्स हुए हैं, लेकिन उसमें और इसमें ये फ़र्क ये है कि हमने इस दफ़ा ये तय किया कि सरकार की प्रेजेंस सिर्फ इस हद तक होगी कि हम यहाँ बैठ के फैसिलिटेट करेंगे। और आज आप उसको यकीनी तौर पे इस पूरे फंक्शन में जहाँ भी कवर करेंगे, आप सिर्फ इसी नज़रिए से देखेंगे कि मुसद्दिक मलिक साहब, जाम कमाल साहब, तारड़ साहब और बाकी हमारे मिनिस्ट्रान हर जगह हम जा रहे हैं और बिज़नेस कम्युनिटी को देख रहे हैं कि क्या ये फैसिलिटेट है या नहीं है, इनकी इंटरेक्शन हो रही है नहीं हो रही है। और आपको बड़ी खुशी होगी इस बात से कि अभी इनके मिनिस्टर साहब जो बात कर रहे थे, उन्होंने कहा जी आपको हैरत होगी कि हम तो एक पूरे चार्टर जहाज़ में भर के सारे बिजनेसमैन आ गए, हमारे पास तो इतनी बड़ी फहरिस्त है कि कुछ लोग कमर्शियल फ़्लाइट से भी फ़्लाइट लेके पाकिस्तान पहुंच गए इस प्रोग्राम के लिए। तो देखिए, ये जो ट्रस्ट है ये ऐसे तो नहीं है कि हमने एक कार्ड पे इनविटेशन भेज दिया और सऊदी इतने बड़े इन्वेस्टर्स खुश हो गए। ये पिछले 3 हफ्तों में मुसद्दिक साहब ने जिस तरह बताया, ये वो कमिटमेंट है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की और वहाँ से क्राउन प्रिंस की कि इन दोनों ने जो इन 3 हफ्तों में 2 दफ़ा मुलाकातें की हैं, वुज़रा ने कई मुलाकातें की हैं। और ये पाकिस्तान में मेरे ख्याल शायद पहली दफ़ा हो रहा होगा कि इन 2 हफ्तों के अंदर हमारी डेलीगेशंस 2 दफ़ा वहाँ गई हैं, वहाँ की इधर आई हैं। तो आज का ये जो नतीजा है, ये जो इंटरेस्ट है, ये जो एक ट्रस्ट है और ये जो एक कॉन्फिडेंस इस हुकूमत के ऊपर सऊदी बिजनेसमैन का आया है, ये मेरे और आपके एक अच्छे से फंक्शन को करने से नहीं हुआ है। ये वो ट्रस्ट उन्होंने शायद इस हुकूमत की कमिटमेंट को देखा है कि सामने आए, और साथ साथ यही कमिटमेंट हमने अपने बिजनेस कम्युनिटी को भी दिखाई है कि आज यहाँ पे तकरीबन 100 कंपनियाँ, पाकिस्तानी 100 कंपनियाँ यहाँ मौजूद हैं। एनर्जी सेक्टर में हैं, फूड सेक्टर में हैं, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में हैं, रिन्यूएबल सेक्शन के अंदर हैं, पोर्ट्स एंड शिपिंग के सेक्शन में हैं, और इसी तरह से बाकी जो हमारा एक लेआउट है जहाँ पे IT सर्विसेज है और जनरल सर्विसेज हैं, वहाँ की तरफ से हैं। और ये वो सारे लोग हैं जिनको आज मैं जिस तरह मुसद्दिक साहब ने कहा कि वो सारे इंगेज हैं, एक दूसरे से मुलाकात कर रहे हैं। और मैं आपको यकीन जाने, इंशाल्लाह आपका मीडिया भी उसको कवर करेगा, एक इंथुजियाज़म पाई जा रही है दोनों तरफ से। हमारा काम यही है, पाकिस्तान की इक्तिसादी मामलात को बेहतर करने में जो सबसे कलीदी किरदार है वो बिज़नेस कम्युनिटी का है। और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और बाकी जितने भी हमारे इदारे हैं, गवर्नमेंट्स के डिपार्टमेंट्स हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब ने तकरीबन इन 2 माह के अंदर मेरे ख़्याल से जितनी अपनी मीटिंग्स 3 बहुत बड़े अमूर पे की होंगी, शायद ये माजी में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और सिर्फ मीटिंग्स करने के हद तक नहीं है,
اونرشپ لینے کے حد تک ہے, ان کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے حد تک بھی ہے. آج یہ پروگرام ہمارا جانا, ان کو آنا ایک سٹیج ہے. اگلی سٹیج ہوگی جب یہ ساری چیزیں مٹیریلائز ہوں گی. تیسری سٹیج ہوگی کہ اس مٹیریلائزیشن کے بعد آپ عمومی طور پہ اس اقتصادی عمل کو کہیں پہ, جس طرح مصدق صاحب نے کہا, پھر آپ دیکھیں گے کہ یقینی طور پہ لوگ کاروبار کی صورت میں, سروس کی صورت میں, نوکری کی صورت میں, اپنی زندگی کی معیشت کو بہتر کرنے کی صورت میں آپ کو اس کے ثمرات نظر آئیں گے. یقینی طور پہ بہت سارے لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ جی ایسے پروگرام تو بہت پہلے بھی ہو چکے ہیں, لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے جس شروعات کو کیا ہے اس میں کانفیڈنس بلڈنگ سٹرکچر ہے جو کہ بیرونی ملک پاکستانیوں کا اور کمپنیز کو بڑھانے کا ہے. پاکستانی کمیونٹی کے اندر وہ ٹرسٹ, اس کو بھی اجاگر کرنے کا ہے. ٹھیک آپ تقریباً 1.5-2 سال پہلے چلے جائیں تو یہاں کا ایک ایسا ماحول شاید 2 سال پہلے بن چکا تھا کہ لوگ پاکستان چھوڑ کے بھی بزنس کمیونٹی جا رہی تھی. آج اسی پروگرام کے اندر ہم کہیں انہی کمپنیز کو ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں ایک بڑی خوشی سے واپس آئے ہیں اور انہی پروجیکٹس کے حوالے سے یہاں مشترکہ طور پہ جوائنٹ وینچرز کا بھی سوچ رہے ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حکومت پاکستان اس چیز پہ, اور خاص کر پرائم منسٹر صاحب کا ایک بڑا ویژن ہے کہ ہم نے اپنے بزنس سیکٹر کو اس لیے فروغ دینا ہے کہ پاکستان اب اس معیشت کے حوالے سے آگے جانا چاہتا ہے جہاں وہ اقتصادی تعلقات کام کے تھرو ہوں, بزنس کے تھرو ہوں, گرانٹس کے تھرو نہ ہوں, لونز کی صورت میں نہ ہو یا کسی اور صورت میں نہ ہو. اور وہ اسی وقت بن سکتا ہے جب آپ اپنے سٹرکچر کے اندر ریفارمز لائیں گے, مائنڈ سیٹ چینج کریں گے, گورنمنٹ کے بزنس وے کو ایزی کریں گے تاکہ لوگوں کو آسانی پیدا ہو, اور یہ سارے وہ طریقہ کار ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک شروعات ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ آج ہم نے یہ سعودی عربیہ کے ساتھ یہ شروعات کی ہے. اسی کو دیکھا دیکھی جو ایک ٹرسٹ فیکٹر ہے. آج دیکھیں ٹھیک ہے, یہ کہیں بہت سارے لوگ بولیں گے جی یہ ان کے اپنے نمبر ہیں, ان کی اپنی تقاریر ہیں, یہ سیاسی تقاریر کر رہے ہیں اور حقائق اس سے بڑے مختلف ہیں. آئی ایف سی جو ہے وہ پاکستان کا ادارہ نہیں ہے. آج آئی ایف سی کی جو ریپرزنٹیشن یہاں سعودی عربیہ سے جو آئی تھی اور یہاں پہ جو ان کے ہیڈ پاکستان کے ہیں, آپ اس کو ضرور کوٹ کر کے بتائیے گا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا پورٹ فولیو پاکستان کے اندر جو ہے ہم بہت پازیٹیو ہے اور لوگ اس کو پازیٹیو کی نظریے سے دیکھ رہے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں پازیٹیوٹیز ہیں جن پہ ہم بات کر رہے ہیں. دیکھیں 2 مہینے کی حکومت اور اتنے سارے امور پہ کام کرنا. ریفارم ہم کس چیز میں لا رہے ہیں؟ آج پرائم منسٹر صاحب کراچی میں بزنس کمیونٹی سے ملے, لاہور میں ملے, اسلام آباد میں کئی میٹنگز کی. کن چیزوں پہ کی ہیں؟ ایف بی آر ریفارمز, انرجی ریفارمز, ٹیرف کے حوالے سے چیزیں ہیں, کام کو آسان کرنے کا طریقہ کار ہو, ایکسپورٹ اورینٹڈ کمپنیز کو فیسیلیٹیٹ کرنا, ان کے بہت سارے جو ڈیوز ہیں ان کو کلیئر کرنا. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو شاید ہی کسی گورنمنٹ نے اتنی تیزی کے ساتھ سنسیریٹی کے ساتھ کی ہوں گی. 100% میں نہیں کہتا ہوں کہ ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں, لیکن ہماری شروعات بہت بہتر ہے اور ایک چینل ہے, ایک ڈائریکشن ہے, ایک ٹاسک ہے, ایک گول ہے جس کی طرف بہت تیزی سے پرائم منسٹر صاحب خود اور اپنی ٹیم کو ساتھ لے جا رہے ہیں. اور آپ یقین کریں یہ کہنے کی بات نہیں ہے, یہ صرف ہماری میٹنگ کمرے تک محدود نہیں ہے. جہاں موقع ملتا ہے ان چیزوں کو فالو اپ کرنا, اس کی پوزیشننگ کہاں ہے, منسٹر اپنی ذمہ داریاں کہاں تک پوری کر رہے ہیں, پرائم منسٹر صاحب ریگولرلی لے رہے ہیں. انشاءاللہ کامرس منسٹری اسی طرح کے پروگرامز میں اپنا فوکس ہے. آج کا پورا دن پاکستانی بزنس کمیونٹی اور ہمارے جو ڈیلیگیٹس سعودی عربیہ سے آئے ہیں, ہماری یہ 3-4 منسٹریز یہاں موجود ہیں, اس پورے فنکشن کو دیکھ رہی ہیں, رسپیکٹ دے رہی ہیں, فیسیلیٹیٹ کر رہی ہیں. صرف ایک ہی مقصد ہے, پاکستان کی اقتصادی معیشت بہتر ہو. پاکستان کا نوجوان جو اپنا مستقبل اس ملک میں بہتر دیکھنا چاہتا ہے, اس کو ایک جھلک نظر آئے کہ چلو کہیں اچھی سمت یہ ساری جو سفر جو ہمارا ہے ایک شروعات کی طرف جا رہا ہے, اور ہم نے ہر گزرتے ہوئے دن میں اس میں اضافہ کرنا ہے, بہتری لانی ہے. انشاءاللہ میں کمپلیمنٹ کروں گا. دیکھیں ہماری پوری ٹیم ہے, مصدق صاحب ہیں, طارق صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم سب کی یہ کوشش ہے اور یہ پاکستان کے لیے کوشش ہے. ہمارا آپ کا مستقبل اسی سے وابستہ ہے اور ہمارے لیے یہ کوئی احسان کی بات نہیں ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے جو ہم اس کو پورا کر رہے ہیں. اور یہی ذمہ داری ہمیں پرائم منسٹر صاحب بھی بار بار دہراتے ہیں کہ اس ذمہ داری کو ہم نے احسن انداز میں اور ساتھ ساتھ رزلٹ اورینٹڈ وے میں آگے لے جانا ہے. تو میں انشاءاللہ امید کروں گا کہ آپ جو کیمرے کے نظر سے پوری پاکستانی قوم یا دنیا اس کو دیکھ رہی ہے, یہ ایک بڑی اچھی شروعات ہے. سعودی عربیہ دنیا میں ہر جگہ انویسٹ کر رہا ہے اور اتنے بڑے
گروپ کے ساتھ جو بہت ڈائیورسفائڈ سیکٹورل گروپ ہے، صرف ایک گروپ نہیں ہے، یہ سارے پاکستان آئے ہوئے ہیں، بڑے خوش ہو کے جا رہے ہیں انشاءاللہ، اور امید ہے کہ ہم انشاءاللہ اس کا فالو اپ ہوگا. یہاں سے انشاءاللہ ہماری منسٹریل ٹیمز سعودی عربیہ جائیں گی، اسی طرح کا ڈیلیگیشن انشاءاللہ ہم بھی لے جائیں گے تاکہ اس کا فالو اپ ہو کے باقاعدہ اس کو پریکٹیکل وے میں ایک صحیح طریقے جگہ پہ لا کے اس کو امپلیمنٹ انشاءاللہ ہم کریں گے.